کو جواب تھوڑا اس کا تکبر کر دیئے چھے دھماکے کہہ کر اللہ اکبر دیئے دشمن کو جواب تھوڑا اس کا تکبر کر دیئے چھے دھماکے کہہ کر اللہ اکبر چاگی پہاڑ سے گھبرا گیا ری چاگی پہاڑ سے گھبرا گیا سے آپ لوگ امید کریں گے آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اینڈ خیریت سے ہوں گے تو فرینڈز پھر آج کا ولاگ کرتے ہیں جی سٹارٹ تو ویڈیو سٹارٹ ہونے سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں آج کچھ سینے سے ہیں سب سے پہلے تو جو میں ابھی میں سو کے اٹھاؤں تو آج جانا ہے جی ہرنوئی نیتھے گلی کیونکہ ادھر جی الیکشن نہ الیکشن نہیں جلسہ ہے ٹھیک ہے وہاں پہ مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب نے وہاں پہ آنا ہے تو آپ لوگوں کو سارا سین دکھائیں گے ٹھیک ہے جلسے کے وہاں پہ یہ سین ہے کہ وہاں پہ جو ہمارے گاؤں کو پہلے آپ کو میں جس طرح کے بتایا تھا کہ بابا میرے چیئرمین ہیں تو ان کو فنڈ دیا گیا تھا حکومت کی طرف سے روڈ بنانے کے لیے تو ابھی فنڈ دیا گیا ہے گیس لگوانے کے لیے تو آپ لوگ نے بالکل بھی ولاگ اسکپ نہیں کرنا سب کچھ دیکھنا ہے سننا ہے تو نکلتے ہیں ٹھیک ہے بہت لیٹ ہو رہے ہیں نکلتے ہیں پہلے نماز وغیرہ پڑھیں گے ٹھیک ہے اٹھیں گے نماز ابھی ناشتہ وغیرہ کرتے ہیں نماز وغیرہ پڑھتے ہیں اس کے بعد سیدھا نکلیں گے الیکشن کے لیے آپ لوگوں کو خالی میں الیکشن کی ہی دکھاؤں گا جلسے کا ہی دکھاؤں گا تو آپ لوگ نے ولاگ کو بالکل بھی اسکپ نہیں کرنا تو میں آپ لوگوں کو پھر ملتا ہوں تیری جلسے میں وفاقی وزیر پارلمانی امور ایم این اے نے 15 جناب مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنے خیالات کا اظہار کریں بننا عزیز بانک ہے اور یہاں کچھ لوگوں کو کنفیوژن تھی انشاءاللہ ان دونوں گاؤں کی ہر آبادی اللہ کے فضل و کرم سے اس نیٹ ورک میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ لائیں گے اور 12.5 کروڑ پہ دی سال گاؤں جو ہے جس میں کھن بھی شامل ہے میرے بھائی طارق نے ایسا یہ کہا مجھے بہت سے لوگوں نے فونیں کی سب سے بڑا کوئی گاؤں جس گاؤں نے اس پروجیکٹ کو ایک سال لیٹ کیا وہ دسال والے ہیں جہاں صوبائی حکومت نے ہمیں 1.5 سال لیٹ کیا وہاں 1 سال اس کی وائبلٹی ایگزامن کرتے ہوئے ہوئی اور پھر اللہ کے باپ پورے اس علاقے میں 12.5-13 کروڑ پہ سب سے بڑا یہ پروجیکٹ تھا میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں یہ اللہ کا بڑا کرم ہے میں اپنے پنجاب سے یہ آپ کو یاد ہے کہ منافقوں نے یہ ڈیم کی اسکیم بھی ہماری روکی تھی
روکی تھی کہ نہیں روکی تھی ارنو کی ڈیم کس کی اگر آج ارنو میں ڈیم ہوتا تو یہ روزگار چل کے آپ کے پاس آتا اور آپ کو یاد نہیں ہے آج میرے بزرگ وہ دنیا سے چلے گئے ہیں محترم حاجی کالہ خان صاحب اور کچھ حاجی اکرم صاحب بھی آج نظر نہیں آ رہے یہ میرے پاس آئے تھے یہ جس جگہ ہم کھڑے ہیں یہ صوبائی حکومت نے فیصلہ کیا تھا سازش کے تحت اس کو اکوائر کرنے کا میں نے صوبائی حکومت اور ڈی سی کو کہا کہ میں گاڑی کے ساتھ باندھ کے تمہیں ایک نتھیا گلی تک کی سیٹ دوں گا کسی کا باپ بھی ہے میرے لوگوں سے حق نہیں لے سکتا خدا کے بندے یار وقت میں سازشیں ہوئی پچھلے چار سال آج ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے اگر آج کہ وہ آئے اور اسی دسال اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میں اپنے معزز ہمارے منسٹر صاحب مرتضیٰ جوید عباسی صاحب پارلیمانی امور کے وزیر ہیں ہمارے اور ہمارے بھائی ہیں ہمارے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں وہ آئے ہیں ادھر ان کے ساتھ جو معزز ہمارے محکمہ سوئی گیس کے آر ایم صاحب اور صاحب دیگر جو انجینئر حضرات آئے ہیں اور ہمارے پنجاب سے جو آئے ہوئے مہمان ہیں ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں وہ آئے یہاں پہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہاں جتنے میرے مقرر حضرات نے باتیں کی اپنے اپنے وہ کیے سب سے میرا مرتضیٰ جوید عباسی صاحب کے ساتھ بچپن کا تعلق ہے 1976, 77, 78, 79, 80 میں ہم ساتھ ہیں کہ اسکول میں پڑھتے رہے مجھ سے ایک سال سینئر تھے ہمارا اس وقت کا تعلق ہے یہ اس وقت بھی بڑے دبنگ تھے اور ہمیشہ جو بھی ترقیاتی کام ہوئے ہیں اس علاقے میں کسی بھی علاقے میں جو مسلم لیگ نون کے دور میں ہی ہوئے ہیں لوور گلیات کے لیے ان کا گیس کا تحفہ ہمارے لیے قابل ستائش ہے اور ہم نے اس کا ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہم یہ جو گاؤں ہیں خان صدرا سرکا واقعی سرپنہ علیس بانگ مثال کے لیے انہوں نے یہ جو اتنا بڑا میگا پروجیکٹ اعلان کیا ہے یا کریں گے ابھی یہ بہت بڑا ایک سہولت ہے جدید سہولتوں میں سے ایک سہولت ہے اور انشاءاللہ یہ مسلم لیگ نون کے دور میں ہی ہونی تھی اور ہوتے ہیں ایسے میگا پروجیکٹس تو دوسری بات یہ ہے کہ اس لوور گلیات میں میرا تعلق ایک چھوٹے سے گاؤں سے ہے جس کو خان کہتے ہیں اور یہ خان ہمیشہ سے ان کے والد صاحب حاجی جوید عباسی صاحب کے دور سے ہم اس کو گڑھ رہا ہے یہ مسلم لیگ نون کا ہمیشہ اس کے رزلٹ اٹھا کے دیکھیں مسلم لیگ نون کو ہم نے یہاں سے ون کرایا بولو یہ حالیہ جو الیکشن ہوا ہے میئر کا اس پہ ٹاپ آف دا لسٹ خان تھا اس پورے لوور گلیات میں اور یہ پہلے بھی مسلم لیگ کا گڑھ تھا ابھی بھی ہے اور انشاءاللہ آگے بھی رہے گا اور انشاءاللہ ہم مسلم لیگ نون کو آگے بھی اپنا پولنگ اسٹیشن سے دعا کر دکھائیں گے خان ایک چھوٹا سا گاؤں ہے لیکن یہاں شیر بستے ہیں کنولی قوم بستی ہے عوان قوم ہے یہاں پہ سردار قوم ہے ساری قوموں کا گلدستہ ہے یہاں پہ اور انشاءاللہ ہم نے ہمیشہ مسلم لیگ نون کا ساتھ دیا ہے پہلے بھی دیتے رہے ہیں ابھی بھی دیں گے لیکن ہمیں یہ مرتضیٰ صاحب نے ابھی 70 لاکھ روپے دیے جس کا قریب ان کو دوبارہ ہم بنائیں گے افتتاح کے لیے روڈ کے لیے اور انہوں نے دیگر بھی وعدہ کیا ہے میرے ساتھ کیونکہ میرے ان کے ساتھ ذاتی مراسم ہیں انہوں نے مجھے کہا طارق میں تمہیں یہ سڑک کمپلیٹ کر کے دوں گا اور ہمیں امید ہے کہ وہ اسی سال اپنے خصوصی فنڈ میں سے میں ان کا شکریہ ادا کر دوں ایک بار پھر کہ انہوں نے اتنا بڑا میگا پروجیکٹ جس میں خان دسال عزیز بان سیدا صدرا ٹوپا سب سربنا یہ سب شامل ہیں یہ بہت بڑا ایک پروجیکٹ ہے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں ٹائم کم ہے زیادہ باتیں نہیں کروں السلام علیکم رحمۃ اللہ اس کے بعد میں ملک کے لیے آئے ہیں خیال رکھنا ہے ان کا کام ان کا بھی ان کے احسان مند رہے ان شاء اللہ یہ جو انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا سارے لوگوں کو بتایا یہ سامنے سرپنا ہے یہ سامنے بنگ ہے یہ سامنے بہار ہے یہ سامنے کسال ہے یہ سارے علاقے بتائیں کہ یہ بہت ہی زیادہ پسمندہ ہیں ان کے مسائل آپ نے حل کرنے ہیں نواز شریف نے وعدہ کیا تھا کہ میں اس علاقے کے کام کو انشاءاللہ اپنا ترجیح دوں گا اولین میں اس کو میں حل کروں گا تو جوید عباسی صاحب نے اس کا ہیلی کاپٹر تھر میں اتارا
یہاں سے لے کر اس کی الیکشن میں تھی اسٹینڈر میں تو اس نے اتنی کوشش کی اس کے فرزان عباسی صاحب بھی یہاں موجود ہیں ان کو بھی ان کے علم میں ہوگا کہ وہ علی گڑھ خان کی چوٹی پر اترا ہے تو بھائی دوستو بزرگو دعا کرے کہ اللہ پاک اس گلیات کے مسائل کو حل کرے گیس کے مسئلے کو بھی اللہ پاک حل کرے یہ بھی قائد تقریر تک پہنچے صبح موسم بارش ہوئی نا صبح میں صبح تھوڑی موسم ہمارا نہ لیتے ہیں چار